جنریٹر نہیں تھا, اور آج تو بالکل بھی مینجمنٹ نہیں ہے, اور سارے ٹینٹ وغیرہ اتر گئے, ان کے بورڈ اتر گئے, سب کچھ اتر گئے, سب کہہ رہے کہ جو ہے نا ایونٹ ختم ہو. شام کو انہوں نے شام کو یہ کہہ رہے تھے کہ کنسرٹ ہے, شام کو انہوں نے کنسرٹ کا بتایا ہوا ہے ہم لوگوں کو کہ کنسرٹ ہونا ہے, مگر یہاں پر کچھ بھی نہیں ہونا. جو بھی لوگ آ رہے ہیں اور جتنے بھی یہاں پر گارڈ وغیرہ ہیں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہونا, مطلب ہے یہ صرف دو نمبری کر رہے ہیں. اور میئر آف اسلام آباد کے نام پہ یہ سارا فنکشن ارینج کیا گیا, ہر شو ہوا تھا اس کے ساتھ انہوں نے یہ ٹینٹ لگا کے اور لوگوں سے دس دس لاکھ, دس دس ہزار, بیس بیس ہزار, پانچ پانچ ہزار, بیس بیس ہزار روپیہ اکٹھا کر لیا. سارے جتنے یہاں پہ عوام ہیں وہ کوئی پروفیشنل نہیں ہے, وہ سب لوگ اپنے رمضان کا خرچہ نکالنے آئے تھے اور الٹا وہ رمضان میں اب بھوکے مریں گے, انہیں روزہ رکھنے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ یہاں پہ خرچہ کر دیا انہوں نے, ان لوگوں کو دے دیا جن کی پہلے جیبیں بھری ہوئی ہیں. ہاں جی, ایک اور بات بھی کہی گئی ہے کہ جی یہ جو ابھی ریسنٹلی اسلام آباد ٹریفک پولیس والوں نے کیا ایونٹ, کہہ رہے ہیں اس لیول کا ہوگا. یقین جانیے کہ واللہ العظیم اس وقت یہاں 100-200 بندے سے زیادہ نہیں ہیں, اور کل 1000 بندہ بھی اگر ہوتا تو بڑی بکری ہوتی. یعنی یوں سمجھ لیں کہ صرف اور صرف جو واک کرنے کے لیے آئے ہیں نا لوگ, ٹھیک ہے, صرف اور صرف وہ عوام تھی. اس کے علاوہ خصوصی طور پہ کسی کو نہیں پتا تھا کہ یہاں ایونٹ بھی ہو رہا ہے. سیکنڈلی انہوں نے جو چوز کی ہوئی تھی لوکیشن, وہ اتنی دور ہے مین روڈ سے جہاں لوگوں کو نہ اندازہ ہے, نہ کوئی لائٹ ہے, کوئی نشانی نہیں ہے, کوئی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہوئی, بورڈ یا بل بینرز کچھ نہیں لگے ہوئے کہ جن سے پتہ لگے کہ کیا ہے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ باہر کے اور مزید حالات کیا ہیں. یہ اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ جی 11-12 بجے آپ آج آ جائیے گا سنڈے کو, ٹھیک ہے, تو آپ کو سارے ارینجمنٹس مل جائیں گے. میں اپنے کاؤنٹر پہ بھی لے کے جاتا ہوں آپ کو, ٹھیک ہے. اس وقت وہاں بھی کچھ نہیں ہے, ہم صرف اور صرف بے یار و مددگار بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ کی اور بھی لوگوں سے بات کرا دیتا ہوں کہ جو کھانے پینے والے لوگ ہیں ان کا کتنا نقصان ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ بےچارے کہہ رہے ہیں کہ بس اللہ کے آسرے بیٹھے ہیں. سر السلام علیکم, کیا حال ہے میڈم آپ کا, ٹھیک ہے, آپ کا کاؤنٹر ہے. ذرا صورتحال تھوڑی سی بتائیں مجھے, کیا ہوا ہے آج آپ کے ساتھ اور دو دن سے کیا ہو رہا ہے, ذرا آپ تھوڑا ریکارڈ کروائیں, میں جو اس کو رپورٹ کر رہا ہوں آگے میڈیا کو. آپ بتائیے کیا ہوا ہے آپ کے ساتھ, یہ کیا آپ کی کوئی بکری ہوئی ہے, آپ کی آپ کو کوئی پروفٹ ہوا ہے, آپ کی جیب سے سارے پیسے گئے؟ سارے کا سارا لاس چل رہا ہے ابھی تک, تو کوئی بھی نہیں آیا یہاں پہ, نہ تو ایڈورٹائز ہوا ہوا ہے, نہ ہی آرگنائزیشن ہے. انہوں نے ہم سے سی ڈی کا اور اسلام آباد میئر آف اسلام آباد کا جو ہے وہ نام لے کے ہم سے ایڈوانس پیمنٹ 100% لے لی, لیکن انہوں نے ہمیں کچھ بھی نہیں فیڈ بیک. لیجیے یہ لیں, یہ ایک اور میڈم ہے, ان بیچاروں نے اپنا گھر سے کوئی ٹریڈیشنل فوڈ وغیرہ بنا کے لے کے آئی ہوئی ہیں, یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے ایڈوانس پیمنٹ لی ہوئی ہے ہم لوگوں سے, ٹھیک ہے, اور اس کے اگینسٹ جو ہے وہ نتھنگ, یو کانٹ سی اینی تھنگ. میں آگے بھی آتا ہوں, اور بھی ہیں بیچارے وکٹمس تو یہاں اے ٹو زی سارے کے سارے ہیں, ٹھیک ہے, میں ان سے بھی بات کراتا ہوں. السلام علیکم میم, کیا حال ہے آپ کا؟ میم آپ بھی رپورٹ کر دیں, یہ میں آپ سے بات کرا رہا ہوں, یہ دیکھیے ان کے کیا ریویوز ہیں, آپ یہ بھی